बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ असद नकवी और मैं आपके लिए लाया हूँ इल्म का पैगाम मोहब्बत और अमन के साथ। अजीब बात है कि बाज़ लोग मुसलमानों के रोज़ों को फाका करार देते हैं और मफरूज़ा कायम करते हैं कि इससे सेहत को नुकसान होता है। हालांकि ये सरीहन गलत है। मुसलमान तो ज़्यादा से ज़्यादा 17 घंटे रोज़ा रखते हैं, जबकि ईसाई 24 घंटे का रोज़ा भी रखते हैं। इस्लाम दीन फितरत है और फितरत का कोई अमल इंसान के लिए नुकसान का सबब नहीं हो सकता। रोज़ा पर दुनिया भर के साइंसदानों और तिब व सेहत के माहिरीन ने जो तहकीक की, उन सब ने रोज़ा को सेहत के लिए मुफीद करार दिया है। रोज़ा के असरात सिर्फ निज़ाम हज़म पर नहीं होते, बल्कि तमाम इंसानी जिस्म पर होते हैं। माहिरीन तिब व सेहत इस बात पर इत्तेफाक करते हैं कि रोज़ा एक तिबी मौजज़ा है और कई अमराज का कुदरती व यकसर इलाज है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर मोर पालेड कहते हैं कि इस्लाम का मुतालिया करते हुए जब मैंने रोज़ा के बारे में पढ़ा तो हैरत ज़दा हुआ कि इस्लाम ने मुसलमानों को रोज़ा जैसी नेमत से नवाजा है। मैंने उसे आजमाया और मुसलमानों की तरह रोज़े रखे। मैंने अरसे से वर्म मैदा में मुब्तला था। कुछ दिनों में मेरे मैदे के अंदर वर्म में कमी वाक़या हुई। इसी तरीके से फार्माकोलॉजी के नामवर प्रोफेसर आर्थर जसीम ने रोज़मर्रा रोज़ादार शख्स के मैदे की रतूबत का लैब टेस्ट किया। पता चला कि ग़ज़ाई मुतअफ़्फ़िन अज्जा जिनसे मैदा तेज़ी से ऐसे एसिड छोड़ता है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। इसी तरह मैदे के अमराज में रोज़े के बहुत फ़वाइद हैं। मारूफ ज़माना माहिर नफ्सियात डॉक्टर सिगमंड फ्राइड फाका की सूरत रोज़े का कायल था। उनका कहना था कि रोज़ा नफ्सियाती और दिमागी अमराज में बहुत मुफीद है। रोज़ा रखने वाले का जिस्म मुसलसल बैरूनी दबाव को कबूल करने की सलाहियत पा लेता है। रोज़ादार ज़हनी दबाव और आसाबी तनाव से महफूज रहता है। हॉलैंड के पॉप एलेफ गॉल का कहना है कि मैं अपने पैरोकारों को रोज़े की तलकीन करता हूँ। शुगर के मरीज़ के लिए बहुत मुफीद है, दिल के मरीज़ों को फ़ायदा देता है, बेचैनी और सांस फूलने में मुस्बत असरात रखता है। सबसे ज़्यादा अफाका निज़ाम हज़म की खराबी के मरीज़ों को हुआ। यूरोपीय ममालिक के डॉक्टरों की एक टीम ने रमज़ानुल मुबारक में मुख्तलिफ ममालिक का दौरा किया और बयान किया कि रमज़ान में मुसलमान नमाज का भी एहतमाम से पढ़ते हैं, जिससे पहले वो वज़ू करते हैं। इस तरह नाक और गले के अमराज कम हो जाते हैं। खाना कम और वक्त पर खाने के बायस मैदे के अमराज कम होते हैं। दरअसल माह रमज़ान माह तरबियत है कि कुछ वक्फे के लिए जायज़ और मुबाह अशिया छोड़कर तरबियत ली जाए। इस तरह कुव्वत इरादी मजबूत होती है। काबिल तवज्जो बात कि अमेरिका की एक साइंसी वेबसाइट पर बयान किया गया है कि फास्टिंग हैज़ बीन शोन टू इम्प्रूव बायोमार्क्स ऑफ डिजीज, रिड्यूस ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस एंड प्रिजर्व लर्निंग एंड मेमोरी फंक्शनिंग। रोज़ा रखने से बीमारी की हालत बेहतर, गैस की मुश्किल में कमी और इसी तरह रोज़े से हाफिज़े
اور یاد کرنے کے عمل میں بھی بہتری آتی ہے۔ اسی طرح دا یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کی سائٹ پر بھی روزے کے رکھنے کے حوالے سے ذکر کیا گیا ہے کہ روزہ رکھنے سے انسان سرطان جیسی خطرناک بیماری سے بھی محفوظ ہو سکتا ہے۔ فاسٹنگ لائک ڈائٹ ٹرنز دا امیون سسٹم اگینسٹ کینسر۔ روزہ داری تم کو سرطان یعنی کینسر سے محفوظ رکھتی ہے۔ اسی طرح ساؤتھ کیلیفورنیا یونیورسٹی کی ویب سائٹ ان کی سائنسی ڈیلی نے بھی بیان کیا ہے کہ روزمرہ ذیابیطس کو بھی کنٹرول کرتا ہے روزہ۔ روزہ داری ذیابیطس کو بھی ختم کر سکتی ہے۔ اسی طریقے سے سن 2012 میں یونیورسٹی آف کیلیفورنیا نے اپنی تحقیقات میں وضاحت کی ہے کہ روزہ رکھنے سے سرطان کے مرض میں کمی واقع ہوتی ہے۔ اسی طرح کیلیفورنیا یونیورسٹی نے کہا ہے کہ روزہ رکھنے سے پرانے مردہ سیلز کو دوبارہ صحت مند کرنے میں مدد ملتی ہے۔ روزہ رکھنے سے مردہ سیلز کو دوبارہ بہتر کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اسی طرح دی یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کی سائٹ پر روزے کے حوالے سے ایک اور چیز لکھی گئی ہے کہ روزہ رکھنا اور ساتھ ساتھ سرطان کی دوائیں لینا یہ اس مرض کے علاج میں بہت مؤثر ہے۔ کولمبیا یونیورسٹی نے بھی روزے کے اثرات میں سے اس کے مرض میں کمی کو شمار کیا ہے، کینسر کے مرض کو۔ روزہ رکھنا بدن میں تمام کی بیماریوں کے اثرات کو کم کر دیتا ہے، معدے کی بیماریوں کے اثرات کو کم کر دیتا ہے۔ قابل توجہ ہے کہ کولمبیا یونیورسٹی نے اپنی دوسری تحریر میں وضاحت کی ہے کہ بوڑھے افراد کا روزہ رکھنا ان کے ذیابیطس اور سرطان کے مرض میں کمی کے لیے بہت مفید ہے۔ علمی لحاظ سے معتبر ترین سائٹ دا نیچر نے روزے کے بارے میں لکھا ہے، خونی سرطان کے علاج کے لیے جدید طریقہ علاج کی ضرورت ہے۔ ان میں سے ایک طریقہ غذا کا استعمال کم کرنا ہے کہ یہ وہی روزہ رکھنا شمار ہوتا ہے۔ روزہ داری بدن میں موجود بعض غدود کے علاج کے لیے بھی مفید ثابت ہو سکتی۔ اسکیڈمور کالج نے بھی روزہ داری کے فوائد کو بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ عملی مطالعات بتاتے ہیں کہ کیلوری کے لحاظ سے کم اور پروٹین کے لحاظ سے معتدل غذائیت والی غذا کا کم استعمال کرنا کہ وہی روزہ رکھنا ہے۔ یہ نہ صرف بدن کے وزن کو معتدل کرتا ہے بلکہ بدن میں موجود زہریلے مواد کو پی سی بیز کی شکل میں خارج کرتا ہے، جو دل کی سلامتی اور آکسائڈ گیس کے پریشر میں کمی کا باعث بنتی۔ جنرل سیج نے بھی دل اور رگوں کے مریضوں کے لیے روزہ رکھنے کے فوائد کو ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے، علمی مطالعات سے معلوم ہوتا ہے کہ روزہ رکھنا ذیابیطس، دل اور رگوں کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جانز ہاپکنز یونیورسٹی نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر لکھا ہے کہ روزہ سانس کی بیماری کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ نتیجتاً ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ خدا بند متعال کے تمام فرامین اور احکام دینی انسان کی اصلاح اور تندرستی کے لیے تھے اور رہیں گے، اور ان فرامین پر عمل کرنا انسان کو سعادت کے معراج پر پہنچا دیتا ہے۔ روایات کی روشنی میں ماہ مبارک رمضان تہذیب نفس اور گناہوں سے دوری کے لیے بزرگ ترین وسیلہ اور مددگار ہے۔ اہل بیت اطہار کا ماہ مبارک رمضان اور روزہ داری کے بارے مطالب کو بیان کرنا با اہمیت اور قابل توجہ ہے۔ روزہ ایک ایسی بین الادیانی عبادت ہے کہ جس کے بارے میں نہ صرف دین مبین اسلام نے بلکہ غیر مسلم محققین نے بھی اس کے فوائد اور مفید اثرات کو بیان کیا۔